السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میں اسیر قادری علی حسین نضوی آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں ایک بہترین نسخے کے ساتھ۔ جی ہاں، آج ہم بات کریں گے کھانسی اور گلے کے امراض کے حوالے سے جو گھریلو نسخہ ہے اس کے تعلق سے کچھ معلومات حاصل کریں گے۔ ویسے تو یہ عمل جو ہے ہمارے محب گرامی وقار عطائے حضور تاج الشریعہ حکیم صوفی عامل زید رضا صاحب قبلہ نے جو ہے ہمارے گروپ روحانی شفا خانہ میں کافی پہلے ہی ارسال کر دیا تھا، لیکن چونکہ خواہش ہوئی کہ یہاں پر بھی اس کو پوسٹ کیا جائے تو آپ احباب کی نظر یہ نسخہ ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ اس وقت جو ہے بہت سارے احباب کھانسی سے پریشان ہیں، کھانسی ہو جاتی ہے زیادہ اور گلے میں خراش پیدا ہو جاتی ہے، گلے کی پریشانیاں ہیں کافی، تو اس حوالے سے ایک بہترین نسخہ ہے جو گھریلو ہے۔ آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سامان جو ہے آسانی کے ساتھ آپ کو گھر پر بھی مل جاتے ہیں۔ تو بہت اچھا نسخہ ہے جو حضرات کھانسی سے پریشان ہیں یا گلے کی خراش ہے، گلے میں اور کوئی پرابلم ہے تو اس کی وجہ سے جو ہے کافی دقتوں کا سامنا اگر کرنا پڑ رہا ہے تو آپ اس عمل کو کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت فائدہ آپ محسوس کریں گے۔ اب آپ کو اس نسخے کو تیار کرنے کے لیے جن سامان کی ضرورت ہے وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے تو شہد 2 بڑے چمچ، ٹھیک ہے، آپ شہد کے 2 بڑے چمچ لے لیں، اور کالی مرچ 11 دانے آپ لیں، کالی مرچ کے 11 دانے آپ لے لیں، اور ادرک ایک چھوٹا ٹکڑا، ادرک کا ایک چھوٹا ٹکڑا آپ لے لیں۔ بس یہ 3 چیزیں آپ کو لینی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے۔ تو شہد، کالی مرچ اور ادرک، ان تینوں کو آپ جب لے لیں تو اب اس کا طریقہ تیار کرنے کا کیا ہے وہ آپ دیکھیں کہ کالی مرچ کے جو دانے ہیں سب سے پہلے آپ انہیں پیس لیں۔ کالی مرچ کے دانے جب آپ پیس لیں تو اس کے بعد ادرک کو آپ کوٹ کر کے باریک کر لیں، ادرک بھی آپ کوٹ لیں، پھر اس کے بعد جو ہے کالی مرچ کو اور ادرک کو اور شہد کو، ان تینوں کو جو ہے ایک پیالے میں آپ ڈال کر کے ہلکی آنچ پر 3 منٹ تک آپ اس کو پکائیں، ہلکی آنچ پر 3 منٹ تک آپ اس کو ان تینوں چیزوں کو ڈال کر کے پکائیں۔ یہ آپ کا نسخہ جو ہے وہ تیار ہو گیا ہے۔ اب اس کا طریقہ استعمال کیا ہے، کس طریقے سے آپ کو استعمال کرنا ہے؟ تو روزانہ سوتے وقت اور صبح کو، یعنی کہ رات کو اور صبح آپ کو اس کو استعمال کرنا ہے۔ کس طریقے سے کرنا ہے؟ روزانہ رات کو سوتے وقت اور صبح انگلی سے آپ تھوڑا سا چاٹ لیں، یعنی کہ تھوڑا سا چاٹ لیں آپ، اور پھر اس کے بعد کچھ دیر آپ رکیں۔ اس درمیان آپ کو کچھ کھانا نہیں ہے کہ چاٹنے کے بعد فوراً آپ پانی پی لیں یا کچھ کریں، آپ تھوڑی دیر رکیں، اور تھوڑی دیر رکنے کے بعد پھر آپ گرم پانی استعمال کریں، ٹھنڈا پانی استعمال نہ کریں، تھوڑا سا گرم پانی آپ پی لیں، انشاءاللہ تعالیٰ کافی راحت محسوس ہوگی، اور جو وبائی بیماریاں ہیں اس سے بھی آپ کی حفاظت ہوگی۔ تو بہت لاجواب عمل ہے، بہت مختصر ہے، گھریلو نسخہ ہے، آسانی کے ساتھ مل جاتا ہے۔ تو جو حضرات اس حوالے سے پریشان ہیں وہ ضرور اس عمل کو کریں، اور ثواب کی نیت سے آگے بھی احباب تک اس عمل کو پہنچائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان وبائی بیماریوں سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔